अस्सलाम वालेकुम। कल जो हकीकी आज़ादी तहरीक है पीटीआई की, उसका आखिरी जलसा था गुजरांवाला में, और इमरान खान साहब ने जो दूसरा मरहले का ऐलान कर दिया, तो उसने कहा थोड़ा सा आप लोग अभी सब्र करें, क्योंकि मैं जब कॉल दूंगा तो उसके बाद इस हुकूमत पे हम प्रेशर डालेंगे, पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे मुल्क गिर, और हम इस हुकूमत को हम मजबूर करेंगे कि इलेक्शन का ऐलान करें। अभी पीटीआई की जो वो है, जो दूसरा हकीकी आज़ादी जो तहरीक है, उसका जो दूसरा मरहला है वो तब शुरू होगा जब इमरान खान साहब कॉल देंगे। अभी फ़िलहाल उसने कहा है कि आप लोग इंतज़ार करें। अभी मैंने जब कॉल दूंगा, उसने कहा कि मैंने जो ज़िली सदूर है पीटीआई की पूरे मुल्क में, उनको खतूत लिखे है कि वो अपनी तैयारी जारी रखें और कंट्री वाइड प्रोटेस्ट हम करेंगे। पीटीआई की जो पहली स्ट्रेटजी थी, वो शायद उस पर अब वो फोकस नहीं कर रहे, गौर नहीं कर रहे कि हमने इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करना है। वो स्ट्रेटजी चूँकि वो कामयाबी नहीं, उनकी जो दूसरी वाली ये स्ट्रेटजी है कि हर एक जो शहर है उसमें जलसे किए जाएं, और उनके जलसे नो डाउट बहुत ज़्यादा वो भी होते हैं, इम्प्रेसिव भी होते हैं। कल का जो गुजरांवाला का जलसा था, जिसमें इमरान खान साहब ने खिताब किया और तफसीली खिताब किया, और वो भी बड़ा इम्प्रेसिव था। उसका जो क्राउड था वो बहुत नो डाउट उसमें सही था। तो इनकी ये अभी जो ये इनकी स्ट्रेटजी यही होगी कि जो छोटे शहर है, बड़े शहर है, वहाँ पे लोग इसी तरह की जलसे करें और हुकूमत को प्रेशराइज करें, या वो एक मैसेज दे के वो इस जो जनरल इलेक्शन है वो अनाउंस करे। पीटीआई अंदर से भी टूट फूट का शिकार नज़र आती है, क्योंकि जो इमरान खान साहब का जो बयानिया है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी टकराव का है, जो दूसरे इदारे हैं उनके साथ भी टकराव का है, इलेक्शन कमीशन पे भी वो अपना मुसलसल वो कर रहे हैं, अदालतों पे भी अपना प्रेशर डेवलप कर रहे हैं। तो उसकी वजह से ख़बरें ये आ रही हैं कि बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो पीटीआई के रहनुमा हैं कि वो आइंदा शायद इमरान खान साहब का साथ ना दे सके। ये तो वक्त ही बताएगा कि आगे चल के इसका क्या बनेगा। पख्तूनख्वा की जो असम्बली है, उनकी जो 15-20 मेंबर्स हैं, उन्होंने भी जो दूसरे पार्टीज़ हैं उनसे रवाबित बनाना शुरू कर दिए हैं, और एक जो उनका फॉर्मर वो था, मिनिस्टर था, एमपीएस था, उसने तो बाकायदा अवामी नेशनल पार्टी भी ज्वाइन कर दी है, और 15-20 ऐसे वो है मेंबर्स हैं कि जो दूसरे पार्टियों के साथ इन कांटेक्ट में है। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की एक ख़बर के मुताबिक ये जो मेंबरान हैं वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, और पीटीआई की लीडर जो शौकत यूसुफजई है उसके मुताबिक कि ये जब से इमरान खान की हुकूमत गई है, और जो उसके बाद जब ये हमने ये मज़ाहमती तहरीक शुरू कर दी है, तो उसमें ये लोग एक्टिव नहीं थे, और पीटीआई इस पे वो कर रही थी, गौर कर रही थी कि इनको जो आइंदा इलेक्शन होगा उनमें इनको कोई टिकट्स नहीं दिया जाएगा। तो उस वजह से 15-20 जो मेंबर्स हैं वो भी उन्होंने फ़ैसला कर लिया है, और वो दूसरे जो पार्टीज़ है, अवामी नेशनल पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनके साथ इन कांटेक्ट है। और ये जो है इसके अलावा जो परसों इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त अब्दुल शकूर साहब ने जो दायर की थी, वो जो एमएनए हैं कराची सिंध से, उन्होंने भी जो 12 एमएनएज़ हैं उनको उनकी जो नोटिफिकेशन थी इलेक्शन कमीशन की, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको कलअदम करार दे दिया है। और वो जो मेंबर्स हैं नेशनल असम्बली की, वो उन्होंने कहा है कि वो दोबारा नेशनल असम्बली की मेंबर हो सकते हैं। और अब्दुल शकूर शाह जो है उसको पीटीआई ने एक शोकॉज नोटिस भी जारी कर दिया है कि वो अपनी पोजीशन एक्सप्लेन करे हमें बाद में। अच्छा, ये जो -1 वाला फार्मूला है कि जिस पे आजकल बहुत ज़्यादा मीडिया में और पीटीआई की तरफ से भी एक रिएक्शन सामने आ रहा है कि -1
جو ہے یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو یوسف رضا گیلانی کو بھی ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، اس کے بعد نواز شریف کو بھی ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا۔ اگر عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں تو اس میں فرق ہے۔ یوسف رضا گیلانی کو جب ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا تو اس وقت ان کی حکومت نہیں گئی تھی، بلکہ پیپلز پارٹی کی حکومت برقرار تھی، صرف وزیر اعظم چینج ہو گیا تھا۔ اور اسی طرح جب نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا تو اس وقت وہ بھی بعد میں پی ایم ایل این کی جو گورنمنٹ تھی وہ برقرار رہی تھی اور حکومت ختم نہیں ہوئی تھی۔ لیکن عمران خان کے کیس میں چونکہ جب سے تحریک عدم اعتماد آئی ہے تو عمران خان کو بھی نکالا گیا ہے حکومت سے اور اس کی پارٹی کو بھی نکالا گیا ہے، تو یہ ڈیفرنس ہے۔ آیا یہ -1 جو ہے، کیا یہ -1 پاکستان میں جب یہ عمران خان صاحب، چونکہ یہ نو ڈاؤٹ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ایک مقبول ترین لیڈر ہے، اگر اس کا موازنہ ہم کسی دوسرے لیڈر سے کرائیں تو ہو سکتا ہے کہ جو بے نظیر بھٹو 86 میں جب جس پیک پی تھی پاپولیرٹی کی، یا ذوالفقار علی بھٹو تھے، تو اس حد تک عمران خان صاحب بھی مقبول لیڈر ہے۔ تو کیا اگر اس کو مائنس کیا جاتا ہے پاکستانی سیاست سے، تو پاکستانی سیاست میں یا جو پاکستانی سوسائٹی میں جو اتنی پولرائزڈ ہو گئی ہیں ہماری سوسائٹی، کہ اب ہم ایز اے سوسائٹی اس کو یہ آبزرو کر سکیں گے کہ یہ ہم برداشت کر سکیں گے؟ تو اس پہ ابھی تو چونکہ یہ جو ان کی کیسز ہیں وہ بھی قانونی طور وہ ہے، جس طرح توہین عدالت کا کیس ہے، توہین عدالت کا کیس اگر عمران خان صاحب نے فیصلہ کر دیا ہے، کیونکہ اس نے غیر مشروط معافی تو نہیں مانگی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ 22 ستمبر تک جب اس پہ فرد جرم عائد ہوگا تو اس کے بعد وہ کیس لڑے گا، وہ ٹرائل میں چلا جائے گا، تو اینڈ آف دا ٹائم پہ تو عدالت نے اس کو سزا دینی ہے۔ اس میں یہ تو نہ عمران خان صاحب، چونکہ اس میں کسی اور کا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ یہ جو دمکانے والی جو وہ تھا، جج کو دمکانے والا بیان تھا، یہ تو عمران خان صاحب نے خود دیا تھا، اور وہ اس میں بری طرح پھنس بھی گئے ہیں۔ اگر وہ غیر مشروط طور پر معافی مانگ لیتے تو شاید وہ بچ جاتے، لیکن اس میں بھی ان کی جو لیگل جو ایکسپرٹ ہے، شاید انہوں نے اس کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اگر آپ نے معافی مانگ لی اور خود کو عدالت کی مرضی پہ چھوڑ دیا تو اس کی کیا گارنٹی ہے کہ عدالت آپ کو معاف کرے؟ تو پھر تو آپ نے اس جرم کو تسلیم بھی کر دیا، آپ مجرم ثابت ہو گئے، تو اس وقت یہ ایزی ہو جاتا کہ آپ کو سزا مل جاتی۔ تو انہوں نے ٹرائل میں جانا وہ کر دیا ہے کہ ہم اس کو کانٹیکس کریں گے۔ ظاہری بات ہے 22 تاریخ تک جب یہ وہ آ جائے گا، فرد جرم اس پہ لگ جائے گا، اس کے بعد ٹرائل شروع ہوگا۔ لیکن جو کہا جاتا ہے کہ ستمبر ہوگا، تو میرے خیال میں یہ نہیں ہوگا، کیونکہ 22 ستمبر تک جب یہ مقدمہ آگے جائے گا تو ستمبر میں تو پھر یہ اس کا فیصلہ نہیں ہونا ہے، کیونکہ ایک ہیئرنگ میں تو یہ نہیں ہوتا، یہ تو کیس چلتا رہے گا، شاید اکتوبر میں اس کا کوئی فیصلہ وہ ڈیسائیڈ ہو جائے۔ لیکن یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا جو عمران خان صاحب کی پالیٹکس ہے آج کل، وہ ایک سخت مزاحمتی سیاست ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ٹکراؤ وہ کر رہا ہے، الیکشن کمیشن کے ساتھ بھی کر رہا ہے، اور جو عدالتیں ہیں اس طرف بھی، جس طرح کل کا جلسہ تھا گوجرانوالہ میں، تو ایک طرف تو عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے -1 کیا، اس کا مقصد یہ کون مائنس کر رہا ہے آپ کو؟ تو عدالتوں میں آپ کے کیس جاری ہے، تو شاخانہ اسکینڈل ہے، یا جو فوراً ممنوع فنڈنگ کیس ہے، یا جو یہ توہین عدالت کا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ایک قسم کا سب سے جو مضبوط کیس ہے وہ یہی ہے، تو اپنی عدالتوں نے آپ کو ڈسکوالیفائی کرنا ہے۔ تو وہ ایک طرف سے تو پریشر بھی عدالتوں پہ ڈیولپ کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں اور اداروں کے ساتھ، تو یہ جو کٹھن اور جو سخت راستہ اس نے چنا ہے، تو یہ آئندہ ہمیں یہ وقت بتائے گا کہ اس کی
ساتھ جو وہ ہیں دوسرے رہنما ہیں، کیا وہ عمران خان صاحب کا ساتھ دیں گے، یہ تو وقت ہی بتائے گا. اور لیکن یہ لگ یہ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ شروع ہو گئی ہے. پختونخوا اسمبلی سے بھی 15-20 لوگ ممبران جو ہے وہ جا رہے ہیں. اسی طرح جو لیڈرشپ ہے ان میں بھی 2-3 گروپس بن گئے ہیں پی ٹی آئی کے.